लीडर पिछे जहाज साड़ा, लीडर के पिछे रोडों ते भा लाई, लीडर के पिछे अदालत साड़ियां। मैं कहा लीडर पिछे जायज आई तो कुरान पिछे जायज कोई नहीं। दुनिया के जलील तरीन लोगों और कायनात के जलील तरीन लोगों और तो तुसी मजलूम हो सी गल वाली ठड्डी करते पे ਤੁਹਾਡੇ बारे। आज लीडर पिछे पीएफ का जहाज साड़ना जायज है, अदालत साड़ियां जायज हैं, जना हाउस साड़ना जायज है और कोर कमांडर का हाउस और साड़ना जायज है। तो कुरान की अजमत वास्ते ये चीज़ें जायज कोई नहीं। मालूम होया तुहानू गैरत कुरान वास्ते नहीं आती, तुहानू गैरत सिर्फ अपने लीडर वास्ते आती है। हाँ जी, तुहानू गैरत सिर्फ अपने लीडर वास्ते आती है। रह गई गल अन्ना गंजियां दी, अन्ना हुक्मराना दी। जदों वेखिया ना कौम का मिजाज तो बदल गया, हुण ते लपैक भी ऐलान कर बैठी पूरे मुल्क के। लपैक हर मौके से आती है ना, ते दूसरा तरह नहीं आती भाई इतने 5 बंदे आ गए तो गल मुक गई। लपैक जदों भी निकलती है ऐसे सीना तान के निकलती है, आप तो सीना तान के निकलती है ते मुनाफिकां दे ते घरां दे आने जड़े ने उन्होंने फाड़ के निकलती है। जले लपैक निकलती है तो हर कोई कहता है हाँ लपैक वाले वक्त आ गए। मैं कहा क्यों नहीं, हालांकि पुत्रो असम्बलियत भी आना है। गंजे नमाज ते शबाज नो तो बाबा जी फरमाते थे सब कन खड़िया, एक कन खड़िया टीवी ते बैठ के कहते पूरे मुल्क दे विच ना जुम्मे वाले दिन हुर्मत कुरान का दिन मनाया जाएगा। मैं का जलील आदमी, दुनिया का जलील तरीन शरीफ आदमी, दुनिया का जलील तरीन शरीफ ते है ना। मैं का मौलाना मकसूद साहब दादा साहब के जेड़े खतीब हैं पुराने साहब का ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਨਾ ਪੜਾਵਨ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮਤ ਦੀ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਤ ਸੇ ਪੜ੍ਹ ਕਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਿਓ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਸਵੀਡਨ ਦੇ ਸਫੀਰ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕੱਢਦੇ? ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਓ ਲੱਗਦਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਕੱਢੋ ਨਾ। ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਓ ਜਿਤਨੀ ਗੈਰਤ ਵੀ ਨਾ ਆਈ। हाँ जी, तुहाडा काम ये नहीं कि जनाब एहतजाज किया जाएगा, तुहाडा काम ए वे कि जनाब एटम बम ते मिसाइल शाहीन ते गौरी ते अब्दाली ये सारे सिद्धे कर दो ते स्वीडन नू कहो पुत्रो इत्थे आके उम्मत मुसलमान कोलो अल्लाह रसूल कोलो माफी मंगो, नहीं तो एटम बम तुहाडे ते आया, आज शाहीन आया, वो गौरी आया। तुहाडा काम नहीं एहतजाज करना, तुहाडा काम एहतजाज करना नहीं, तुहाडा काम है अगली गल करना। बहुत कम नसीब हो जो वो करार तक न पहुंचे। हुण जे तुसी हुकूमत को लावना है तो तुसी फिर जनाब पूरे काफले बना के हज तो उमरिया वास्ते नसना इराम बन के। मैं क्या कमीने हो, इराम बन के भावे मदीने न जाओ। आज आशिक रसूल होने दे दावे भावे न करो, जाती उमरा दे विच हुजूर दी मिलाद दी महफिल भावे न कराओ, लेकिन इतनी गल जरूर है स्वीडन के खिलाफ ऐलान जिहाद जरूर करो। उन्होंने सफीर नु तो जरूर कटो। हाँ, सफीर नु दो कंन च मार के दो डंडा मार के उन्होंने कहो चाहे जलील तरीन आदमी दसदा साडे मुल्क विचों जेड़ा बंदा साडे कुरान करीम नु चलावे उन्हां दे मुल्क दे सफीर दी साडे विच कोई जगह नहीं। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। ठीक है ना जी, इस वास्ते ये साढ़े कायदीन जेड़ा हुक्म देंगे ना, हुक्म दिया ना मार्च कढ़ने मियाँ वाली फलाने हर जिले में हर इलाके में लब्बैक तहफ़्फ़ुज़ कुरान मार्च। ये कायदीन फरमान ना कि भाई स्वीडन की तैयारी करो चलिए, तो फिर की करना है? एस्टैब्लिशमेंट की चाबी नहीं, एजेंसियों की चाबी नहीं, और किसी दुनिया के कमीने की चाबी नहीं। सारी चाबी जो भी चलती है मदीना पाक को चलती है।
رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک صلاح الدین ایوبی آخری گل صلاح الدین ایوبی دے سامنے جدو برنس آیا نا اس نے لمبی چاڑی گل کوئی نہیں کی تھی اس معاذ اللہ قرآن نہیں ساڑے اس اور کوئی بکواس خاکے نہیں بنائے اس ترائے جملے بولے ترائے جملے معاذ اللہ نے کیا این محمدکم ہاں جی این محمدکم خدو ینصرکم اس نے کہا کتنے تواڈے نبی بلاؤ معاذ اللہ تواڈی مدد کرن اس نے اتنی گل کی تھی صلاح الدین ایوبی ستا کوئی نہیں صلاح الدین ایوبی حکمران آئی نا اور تواڈے طرح اسمبلی وچ بیٹھن والے تواڈی طرح او بغیرت نہیں آئی او غیرت مند آئی او پونے 3 سال ستا کوئی نہیں ایک تسی بھی کہندے ہو ہم بھی اسلامی جمہوریہ کے حکمران ہیں میں کہ تواڈا تو وڈا تے کمی نہیں کوئی نہیں کائنات وچ ہاں جی تواڈے تو وڈا تے کمی نہیں کوئی نہیں پونے 3 سال صلاح الدین ایوبی ستا کوئی نہیں جدوں نیند آندی تے ٹیک لا کے بہندا ہے پھر جدوں خیال آندا ہے کہ رسول اللہ دے گستاخ نے بکواس کیتا ہے تو پھر اٹھ کے بیٹھ جاندے ہیں جدوں پونے 3 سال بعد فتح ہوئی نا آپ سارے جنرلوں نے معاف کیتا فرمایا جاؤ جاؤ میں حضور دی فتح مکہ والی سنت ادا کر رہا ہوں سارے جاؤ تانوں معافی لیکن جدو برنس آیا نا سامنے آپ نے انج سینہ تان کے کیا جویں تو بیٹھ جانا بابا جی سے کھا گئے نا انج صلاح الدین ایوبی دی ہاں جی انہاں بزرگاں دی نظر تے ہے نا آج حرمت قرآن واسطے اسی ایویں نہیں نکلے اور داتا صاحب دی توجہ بھی تواڈے وال ہاں جی سلطان الہند دی توجہ بھی تواڈے وال ہاں جی شارفی والے پیراں دی توجہ بھی تواڈے وال پیر میر علی شاہ صاحب دی توجہ بھی تواڈے وال اعلی حضرت بریلوی دی توجہ بھی تواڈے وال تے جتنا 1400 سال تاریخ وچ قرآن کریم دی حفاظت دا سب تو بڑا پیرا دیتا حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دی نگاہ خاص بھی تواڈے تے رسول اللہ دی نگاہ خاص تے پھر ہر موقع تے جناب تواڈے نال لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ ٹھیک ہے نا جی اس واسطے قائدین فرمانا چلیے بھائی سویڈن تو پھر کی کہنا ہے لبیک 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 الجہاد الجہاد جے گل ہوئے اسلام آباد دی جے گل ہوئے میاں والی وطا خیل چوک دی جے گل ہوئے جتھے جان دی حضور دی عزت قرآن کریم دی عزت میں ایک گل بھول گئی ذہن سے آ گئی چھوٹی جی گل لوگ ایک میں مولوی میں ملیا مولوی صاحب ایک میں ملے مولوی صاحب ہاں اے تے حضور تے شیر ہم نا مولوی صاحب ملے کہندے جی اور سویڈن آلیا قرآن کریم نو چلایا نا سرکاری سیکورٹی وچ تے ہن ساڈا حق اے بندا ہے میں کہ دسو جی کی بندا ہے کہندے جی ہن حق اے بندا ہے کہ ہر گھر وچ ایک حافظ قرآن پڑھانا چاہیے میں کہ تعینات اور حافظ تھوڑے میں کہ جناب حافظ قرآن تو ٹھیک ہے لیکن ہن حافظ نہیں چاہیے جدو کلے بھی حافظ ہون تے بڑے ادارے تے بھی حافظ ہون تو پھر قرآن چلا دیتا جائے میں کہ ہن حافظ نہیں ہن قرآن دے محافظ چاہیے ہاں ہن حافظ نہیں چاہیے ہاں ہن حافظاں نوں اسی کی کرنا ہے اگلا نہیں حافظ جڑا قرآن دی حفاظت واسطے نہ نکلے اس دا کی کرنا ہے اسی حافظ وہ چاہیے جڑا حافظ بھی ہوئے تے نال قرآن پاک دا محافظ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک میری گل ختم آخر تے نعرہ لانا ہے میرا پیر صاحب دے استقبال واسطے گل ختم ہو گئی تاجدار ختم نبوت انج نہیں زور لاؤ بھائی آخر تک وہ گڈیاں تے جڑے بیٹھے ہو چھت تے جڑے حضرت صاحب مولانا صاحب دے نال جڑے آپ بیٹھے ہو تسی بھی ہاتھ چا کے زور لا کے ہاں جی تے تسی بابا جی دے شہروں چپ چا کے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد آکھو تے میں بھی چپ چاندا انج چپ چا کے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد الجہاد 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 یا رسول اللہ